اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما كففا. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. قال المؤلف المفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إذا أن قال سبب قول موسى عليه السلام لفتاه وهو يوشع ابن نون هذا الكلام أنه ذكر له أن عبدا من عباد الله بمجمع البحرين عنده من العلم ما لم يحس به موسى، فأحب الرحيل إليه وقال لفتاه ذلك لا أبره أي لا أزال صائرا حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا، أي هذا المكان الذي فيه مجمع البحرين. أبو فضل رحمة الله عليه ان آيات کی تفسير میں فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اس نوجوان یعنی یوشع ابن نون کو یہ فرمانا، اس کی کلام جو آپ نے فرمایا اس کی وجہ کیا تھی؟ فرماتے ہیں کہ ذکر لہو ان کو بتلایا گیا کہ انا عبدا من عباد اللہ کہ اللہ کے بندوں میں سے ایک بندہ بمجمع البحرین یہاں دو دریا ملتے ہیں اس کو کہتے ہیں مجمع البحرین دو دریاؤں سے مراد علماء نے فرمایا کہ یعنی جیسے ایک دریا میٹھا ہوتا ہے یا ایک کھاری ہوتا ہے یا دو دریاؤں کا معنی ہوتا ہے کہ جیسے اب سمندر ہیں یہ بھی تو مختلف ہیں نا کہ یہ بحر احمر ہے یہ بحر القاہل ہے یہ بحر خلیج ہے تو ان کا ملنا جو ہے وہ بھی مجمع البحرین اور مجمع البحرین جو ہے یہ مختلف مقامات سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے کہ مختلف ملکوں میں جیسے افریقہ میں بھی ہے اندلس میں بھی ہے اراکان میں بھی ہے تو قرآن مقدس نے جیسے دوسرے مقام پہ بھی فرمایا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان کہ دو دریاؤں کا ملنا لیکن اللہ نے ان کے درمیان میں ایک ایسا حاجز ایسا معنی رکھا ہے کہ یہ اس پہ زیادتی نہیں کر سکتا وہ اس پہ زیادتی نہیں کر سکتا یعنی دونوں برابر چل رہے ہیں لیکن میٹھا کڑوے کو نقصان نہیں دیتا کڑوا میٹھے کو نقصان نہیں دیتا اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ دونوں دریا میٹھے ہوتے ہیں خدا کی قدرت ہے کہ دونوں دریا جو ہیں لیکن دریا مختلف ہیں جیسے ہمارے ملکوں میں کئی دریا ہیں مثلا چناب ہے
اسی طرح دریائے سندھ ہے، دریائے راوی ہے، دریائے ستلج ہے، دریائے بیاس ہے. اچھا، ہر دریا کا رنگ پانی کا جو ہے اللہ کی قدرت سے وہ بھی علیحدہ ہوتا ہے. تو اس کو مجمع البحرین کہا جاتا ہے. تو آپ کو پتہ لگا، اب یعنی خبر دی گئی کہ وہاں اللہ کے بندوں میں سے ایک بندہ ہے جس کے پاس ایک علم ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس نہیں. فَأَحَبَّ الرَّحِيلَ إِلَيْهِ، تو آپ نے اس کی طرف سفر کرنے کو محبوب سمجھا. یعنی اب یہ مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یعنی علم ہوا، اس علم کو شوق سے حاصل کرنے کے لیے چلے. لیکن باقی اقوال جو خلاصہ ہے درس میں ذکر کیے ہیں، کیونکہ یہ سارا سفر جو ہے وہ اللہ کے حکم سے تھا کہ مچھلی کا رکھنا، پھر مچھلی کا زندہ ہونا، مچھلی کا دریا میں جانا، راستہ بننا، یہ اپنے منشے سے تو نہیں ہو سکتا. یہ ساری چیزیں جو ہیں حکم الہی. اور ویسے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے اتنے علوم ہیں کہ جن کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا. اللہ پاک نے تمام کائنات میں اپنے علوم کو تقسیم فرما دیا ہے، حتیٰ کہ آپ دیکھیں کہ حیوانات ہیں ان کے اندر بھی ایک قسم کا شعور ہے، ادراک ہے، کہ ہر جانور اپنے بچے کو پہچانتا ہے، ہر پرندہ جو ہے اپنے بچے کو پہچانتا ہے اور اس کو وقت پہ غذا پہنچاتا ہے. آپ دیکھیں چیونٹیاں جو ہیں ان کو بھی ایک علم ہے، وہ سارا غذا اکٹھی کریں گی، حفاظت کریں گی، اپنے بلوں میں لائیں گی، باہر جائیں گی پھر اپنے بل میں پہنچیں گی. اسی طرح اللہ نے شہد کی مکھیوں کو بھی علم دیا کہ وہ جاتی ہیں اور پھرتی ہیں اور کھاتی ہیں اور پھر واپس اپنے چھتے میں پہنچتی ہیں. یہ اللہ کا ایک نظام ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے علوم جو ہیں وہ ہر چیز کو قدر ضرورت عطا فرمائے، لیکن یہ بات واضح ہے کہ سب سے زیادہ علوم اللہ نے انسان کو دیے، اور انسانوں میں سے سب سے زیادہ علوم اللہ نے انبیاء کو دیے. انبیاء علیہم السلام میں سے سب سے زیادہ علوم اللہ نے اپنے رسولوں کو دیے، اور تمام رسولوں میں سے سب سے زیادہ علم اللہ نے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم کو عطا فرمایا ہے. اس لیے حضور نے فرمایا اوتیت علم الاولین والآخرین، اللہ نے مجھے پہلوں کا بھی علم دیا ہے، بعد میں آنے والوں کا بھی علم دیا. تو سب سے زیادہ علم جو ہے مخلوقات میں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یعنی یہ علم کلی نہیں ہے جو اللہ نے دیا ہے، کتنے علوم ہیں جو اللہ نے نہیں عطا فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم وحی کی انتظار فرماتے کہ وحی آئے تو جواب دیں. جیسے اسی سورت کہف کی ابتدا میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر نے کہہ دیا میں کل جواب دوں گا، صرف انشاءاللہ نہیں کہا تو وحی بند ہو گئی. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ جب بھی ایسی بات کریں تو کہیں انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو میں جواب دوں گا. کیونکہ جب تک اللہ علم عطا نہ فرمائے تو اس وقت تک کیا ہوتا ہے. اس لیے حضور نے فرمایا وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. آپ نے فرمایا کہ اگر میں علم غیب رکھتا تو میں تو پھر ساری خیر کی باتیں اکٹھی کر لیتا اور کبھی بھی مجھے تکلیف نہ پہنچتی. لیکن کبھی دکھ ہے، کبھی سکھ ہے، کبھی تکلیف ہے، کبھی پریشانی ہے. تو یہ اللہ کا نظام ہے کہ علم کامل اور علم کلی اور علم غائب اور علم ما کان و ما یکون، یہ صرف اللہ کی شان ہے اور کسی کو یہ علم نہیں ہے. اللہ نے بڑا علم دیا لیکن اللہ کے علوم کے مقابلے میں وہ کوئی حقیقت بھی نہیں رکھتی. اس لیے فرمایا لا ابرح حتی ابلغ مجمع البحرین او امضی حقوا الی ازال صائرا. آپ نے اپنے ساتھی سے فرمایا ہے کہ میں نہیں چھوڑوں گا بلکہ ہمیشہ چلتا رہوں گا، حتی ابلغ مجمع البحرین، جب تک کہ میں اس مقام پہ نہ پہنچوں جو مقام مجمع البحرین. تو چاہے جتنی مشقت اٹھانی پڑے، اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ علم حاصل کرنے کے لیے مشقت اٹھانی پڑے، بغیر مشقت کے علم حاصل نہیں ہوتا.
اسی لیے بزرگوں نے لکھا ہے کہ من طلب الاولى سہر الليالي، کہ جو آدمی بلندیوں پہ پہنچنا چاہتا ہے پر وہ راتوں کو سوتا نہیں، وہ راتوں کو جاگتا ہے، وہ راتوں کو محنت کرتا ہے، وہ عبادت کرتا ہے، وہ ذکر کرتا ہے، وہ مطالعہ کرتا ہے. تو علم حاصل کرنے کے لیے مشقت لازمی تھی، بغیر مشقت کے علم حاصل ہی نہیں ہوگا. اور ویسے بھی دنیا کی کوئی نعمت جو ہے، کوئی قیمتی چیز جو ہے، وہ بغیر محنت اور مشقت کے حاصل نہیں ہوگی. اس لیے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کہ میں چلتا ہی رہوں گا جب تک کہ میں اس مقام پہ نہ پہنچوں. ھذا المکان والذی فیہ مجمع البحرین قال الفرزدق فما یرجو حتی تحادت نساؤہم ببت ہاذی قار ثیاب اللطائمی فما بره یعنی وہ نہیں چھوڑا انہوں نے حتی تحادت نساؤہم ببتہا، جب تک کہ ان کی عورتوں نے مقام بتہا پر اپنے آپ کو سپرد نہ کر دیا. قال قتادہ وغیر واحد ہما بحر فارس مما یلی المشرق وبحر الروم مما یلی المغرب. حضرت قتادہ اور دیگر مفسرین فرماتے ہیں اس سے مراد بحر فارس اور بحر روم ہے، کہ بحر فارس مشرق کی طرف سے آ رہا ہے، بحر روم جو ہے مغرب کی طرف سے آ رہا ہے، اور ایک جگہ مل جاتے ہیں. وقال محمد بن قاب القرضی مجمع البحرین عند طنجة یعنی فی اقصى بلاد المغرب فاللہ اعلم. محمد ابن قاب القرضی فرماتی ہیں کہ مجمع البحرین کا جو مقام ہے وہ طنجة میں ہے، طنجة جگہ کا نام ہے، اور یہ بلاد مغرب کیوں آخری کنارے پہ ہے. اس مقام پہ جو ہے وہ دو دریا کٹھے ہوتے ہیں، پر اللہ جانتے ہیں، جو کہ قرآن پاک نے تعیین نہیں فرمائی. فقوله او امضی او حقوبا ای ولو انی اسیر حقوبا من الزمان. حقوبا کہتے ہیں، حقوب کہتے ہیں اسی سال. تو معنی یہ ہے کہ چاہے مجھے کتنی مدت لگ جائے میں پہنچوں گا وہاں اور میں وہ علم حاصل کروں گا. قال ابن جریر رحمہ اللہ تعالی ذکر بعض اہل علم کلام العرب ان الحقوب فی لغت کیس سنہ ثم قدر بن عبد الله بن عمر انه قال الحقوب 80 سنة وقال مجاهد 70 خريفا. ابو فصل رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ کلام عرب میں بعض علماء کہتے ہیں کہ لغت قیس میں حقوب جو ہے ایک سال کو کہتے ہیں. عبد الله بن عمر سے قول ہے کہ حقوب کہتے ہیں 80 سال کو. حضرت مجاہد سے قول ہے کہ 70 خريفا 70 سال کو. وقال علی بن ابی طلحہ باسن قولوا انزیہ حقوبا قال الدہر زمانہ. وقال قدار زن سال، مقصد یہ تھا کہ بڑی کتنی مدت بھی لگے، اب ضروری نہیں کہ وہ 80 سال ہو یا 70 سال ہو یا 1 سال ہو، معنی یہ تھا کہ میں چلتا رہوں گا اور جتنا بھی مدت لگ جائے لیکن اس مقام پہ پہنچ کے میں علم حاصل کروں گا. وقوله تبارك وتعالى فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فذلك انه كان قد امر بحمل حوت مملوح معه. اب فرماتے ہیں کہ جب دونوں پہنچے اس مقام پہ تو دونوں مچھلی کو بھول گئے، کیونکہ یہ حکم دیا گیا تھا بحمل حوت کے ایک مچھلی مملوح نمک لگا کر، کیونکہ نمک سے خراب نہیں ہوتی تو اس کو اپنے ساتھ رکھ لیں. فقیر لہو متا وقت الحوت و مسما، اور جہاں وہ مچھلی گم ہو جائے وہ بندہ وہی ملے گا. فسار حتی بلغا مجمع البحرین، وہ مجمع بحرین پہ پہنچے. وہ ہونا کا عین یقال لو عین الحیات، وہاں ایک چشمہ تھا، اس چشمے کے پانی کو عین الحیات کہا جاتا ہے. فناما ہنالک، دونوں جو ہے وہیں سو گئے. واصاب الحوت من رشاش ذلك الماء فسر وكان في مكتن ما يوشع عليه السلام وطفر من المكتل الى البحر. اب فرماتی ہیں کہ اس چشمے کا پانی جو ہے وہ پانی اڑ اڑ کے جب اس مچھلی پہ پڑا، مچھلی زندہ ہو گئی، اور مچھلی مکتل کہتے ہیں زنبیل، وہ ٹوکری جس پہ مچھلی تھی، اس ٹوکری کے اندر مچھلی تڑپی اور اس کے بعد نکلی اور دریا کی طرف چلی گئی. فاستيقظ يوشع علیہ السلام، حضرت یوشع علیہ السلام بیدار ہوئے. فقط حوت فی البحر، دیکھا تو مچھلی دریا میں ہے.
فجعل يسير في الماء والماء له مثل الطاس لا يلتمع لا يلتئم بعده. اب دیکھتے ہیں تو کمال ہے کہ مچھلی جا رہی ہے اور پیچھے سڑک بنتی جا رہی ہے, پانی ملتا ہی نہیں, او بالکل راستہ بنتا جا رہا ہے. تو دیکھ رہے ہیں حضرت یوشع علیہ السلام, اسی لیے فرماتے ہیں ہماری آدھا قال تعالی واتخذ سبیلہ فی البحر سربا ای مثل السرب فی الارض, جیسے زمین کے اندر کوئی سرنگ نکالی جائے. قال ابن جریج قال ابن باز سارا سو کا دو حجر. بعض ایک قول یہ بھی آیا ہے کہ وہ مچھلی ایسے گزرتی گئی جہاں سے گزری گویا پتھر بن گیا, سڑک بن گئی. وقال لو فی بعض جعلہ ترائے مسکین بار الا یبس حتی یکون صخرۃ, وہ مچھلی پانی سے جہاں جہاں گزرتی گئی پانی خشک ہوتا گیا اور خشک ہو کے رستہ بنتا گیا. وقال محمد صاحب زہری ان عبید اللہ ابن عبداللہ ابن باز ابن کعب قال قال رسول اللہ صلى الله عليه وسلم ان ذكر هذه سارق پنجاب ان ذكر الناس غير مسكين مكان حضرتي في پنجاب کل قوت حتى رجع اليه موسى عليه السلام فراى مسلكه. ابي بن كعب فرماتے ہیں کہ حضور نے فرمایا ما ان جاب ما ان ذكر الناس غير مسير مكان الحوت الذي, اس سے پہلے کبھی ایسا پانی کی کیفیت نہیں ہوئی تھی, اب ایسا بن گیا کہ جیسے کوئی چیز کنواں کہتے ہیں روشن دان, جیسے کوئی سرنگ بن جائے راستہ بن جائے اندر, ادھر ادھر سے پانی کھڑا ہے اندر راستہ جا رہا ہے. حتیٰ کہ موسیٰ علیہ السلام جب واپس آئے تو وہ راستہ موجود تھا, اسی لیے انہوں نے اسی رستے کو اختیار فرما کے پھر چلے. فقال ذلك ما كنا نبغي وقال قطر سرق من الباري حتى افضي الى البحر ثم سرق في وجاله في طريق لا صار ماء جامدا, يعني جب وہ دریا میں گئی مچھلی اور جہاں سے چلا تو راستہ بن گیا اور پانی جو تھا وہ جم گیا. فلما جاوزا اي المكان الذي نسي الحوت فيه ونسب النسيان وقال كان يوشع الذي نسيه, کہ جب دونوں گزر گئے اس جگہ سے اور مچھلی دونوں بھول گئے. اب مفسر فرماتے ہیں حالانکہ بھول تو یوشع علیہ السلام گئے, حضرت موسیٰ علیہ السلام تو گویا نہیں دیکھا بھی نہیں ان کو, تو لیکن نسبت اللہ نے دونوں کی طرف کر دی. جیسے اللہ فرماتے ہیں یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان, حالانکہ دریا دونوں دریاؤں سے موتی نہیں نکلتے, مرجان اور موتی جو ہیں وہ ہمیشہ نمکین یعنی سمندروں سے نکلتے ہیں نہ کہ میٹھے دریاؤں سے. وانما يخرج المال الى احد القولين فلما ذهب عن المكان الذي نسياه فيه بمرحله, ایک منزل سفر کر گئے, اور بعض روایات میں آتا ہے ایک دن رات کا سفر کر گئے تو پھر یاد آیا. قال موسیٰ علیہ السلام نے فتح آتنا غدا انا لقد لقینا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا اي الذي جاوز فيه المكان, انہوں نے فرمایا کہ مجھے تھکان نصب کہتے ہیں, تعب تھکان محسوس ہوئی ہے, کھانا لاؤ. قال ارايت اذ اوينا الى الصخره فاني نسيت الحوت وما انصاني الشيطان نذره. قال قتادة فقال ان اذكرك, يعني میں بھول گیا, ولہذا قال فاتخذ سبيله اي طريقه في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي اي هذا هو الذي نذره. فارتدا رجع, دون واپس آئے, على آثارهما طريقهما, وہ جو رستہ گئے تھے نا انہی نشانوں پہ پھر واپس آئے. قصصا من يقصان آثار مشیما, اپنے قدموں کے نشان تلاش کرتے کرتے لوٹے. فیقوفان اسرما یقوفان, یعنی اسی پاؤں پہ اسی نشانات پہ چلتے ہیں. فوجدا عبدا من عبادنا آتیناہ رحمتا
من عندنا وعلمناه من لدنا علما. اب جب وہاں پہنچے تو اللہ کے بندوں میں سے ایک بندے کو پایا. وہ بندہ کون تھا؟ وَهَذَا هُوَ الْخِضْرُ عَلَيْهِ السَّلَامُ. حضرت خضر علیہ السلام کما دلت علیہ الحدیث الصحیحہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے قرآن میں نام نہیں لیا, فرمایا عبدًا من عبادنا, لیکن صحیح حدیثوں میں موجود ہے کہ ان کا نام خضر ہے, حضرت خضر علیہ السلام. قال البخاری, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس سند سے واقعہ نقل فرمایا. حدثنا الحمیدی قال حدثنا سفیان قال حدثنا عمرو بن دینار قال اخبرني سعید بن جبیر قال قلت لابن عباس ان نوفل بکاری یزعم ان موسی صاحب الخضر علیہ السلام ليس هو موسی صاحب بن اسرائیل. قال ابن عباس کذب عدو اللہ. حضرت سعید ابن جبیر فرماتی ہیں میں نے حضرت ابن عباس سے عرض کیا کہ نوفل بکالی جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ حضرت موسیٰ جن کا قصہ خضر کے ساتھ ہے وہ موسیٰ علیہ السلام نبی نہیں, وہ موسیٰ اور آدمی ہے, کوئی اور موسیٰ ہے. وہ حضرت ابن عباس غصے میں ناراض ہو گئے, فرمایا کذب عدو اللہ, اللہ کا دشمن جھوٹ بولتا ہے. حدثنا ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ان نے فرمایا کہ ہمیں روایت فرمایا حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. ابی بن کعب جو ہے میرے مدنی سرکار کے بڑے شان والے صحابہ میں ہیں اور قرائے صحابہ میں ہیں, سب سے بڑے قاری جن کو اللہ نے قرآن کا علم عطا فرمایا. انہوں نے یہ حدیث فرمائی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ ان موسیٰ علیہ السلام قام خطیبا فی بنی اسرائیل. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل میں خطبہ دے رہے تھے. فسئل, کسی نے سوال کیا ای الناس اعلم, قال انا, کسی نے سوال کیا کہ اس وقت بڑا عالم کون ہے, تو آپ نے فرمایا کہ میں ہوں. حالانکہ بظاہر حقیقت ہے کہ اللہ کے انبیاء سے بڑا عالم کون ہوتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ جواب پسند نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ تو بے نیاز ہے. فَأَطَبَ اللَّهُ عَلَيْهِ اِذْ لَمْ يُرَدُّ الْعِلْمَ إِلَيْهِ. اللہ کی طرف سے عتاب آیا کہ ان کو کہنا چاہیے تھا اللہ اعلم, سب سے بڑا عالم اللہ ہے, یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ میں ہوں. اس کے بعد اللہ کی طرف اوحى الله اليه انني عبدا بمجمع البحرين هو اعلم منك. اللہ نے حکم فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام مجمع البحرین پہ جاؤ, وہاں میرا بندہ ہے, اس کے پاس جو علم ہے وہ تم سے بھی زیادہ, وہ اتنا بڑا عالم ہے, تمہارا یہ کہنا کیسے ہے کہ میں بڑا عالم ہوں. اس لیے ہمیشہ انسان کو ہر چیز جو ہے وہ اللہ کی طرف نسبت کرنی چاہیے, اس میں ایک تعلیم ہے اور آداب ہے. اسی لیے آپ دیکھیں نا کہ رحمت دو عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عرفات کے میدان میں صحابہ سے پوچھا کہ ای شہر ہذا, یہ کون سا مہینہ ہے, اب کس کو پتا نہیں تھا جو آج پہ آیا وہ اس کو پتا نہیں ہوتا کہ آج کا مہینہ ہے, لیکن ادب یہ ہے کہ صحابہ نے کہا اللہ ورسولہ اعلم, اللہ اللہ کا رسول. انہوں نے کہا بھی ایک واضح بات ہے, لیکن حضور جو پوچھ رہے ہیں تو کوئی حکمت ہے, اس لیے یہ نہیں کہا کہ حضور ذی الحجہ کا مہینہ ہے, یعنی اللہ جان. حضور نے فرمایا ای یوم ھذا, یہ کون سا دن ہے, انہوں نے کہا اللہ ورسولہ. انہوں نے فرمایا کون سی جگہ ہے, انہوں نے کہا اللہ ورسولہ. ادب کا تقاضا یہی ہوتا ہے کہ جب ایسا سوال ہو تو آدمی فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف نسبت کرے کہ سب سے بڑا علم, سب سے بڑا عالم, عالم کائنات, عالم ما کان و ما یکون, اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ نے دنیا میں جو مخلوق بھیجی ہے فوق کل ذی علم علیم, اللہ نے ہر عالم سے بڑا عالم رکھا. آخر علماء نے کسی سے پڑھا ہے نا, تو استاد سے زیادہ عالم ہے, اس استاد نے پھر کسی سے پڑھا ہے, تو سات بات ہے کہ ایک دوسرے سے علم جو ہے تفاوت ہے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حسب حال کہا, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان کا جواب پسند نہ آیا. اللہ نے حکم فرمایا کہ میرا بندہ ہے وہ تم سے زیادہ عالم ہے.
قال موسى يا ربي وكيف لي به. موسى سنگا يا الله میں اس بندے پر کیسے پہنچوں. قال تأخذ معك حوتا فتجعله بمقتل فحيثما فقدت الحوت فهو سما. اللہ نے حکم دیا کہ ایک مچھلی اپنی زنبیل میں رکھ لو اور چل پڑو, جہاں وہ مچھلی گم ہو جائے نا بس وہی جگہ ہے, وہی وہ میرا بندہ ملے. فأخذ حوتا فجعله بمقتل. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک مچھلی جو تھی اس کو رکھا زنبیل میں. ثم انطلقا فانطلق معه فتاه یوشع ابن نون علیہ السلام. اب آپ چلے اور آپ کے ساتھ حضرت یوشع علیہ السلام. حتی اذا اتیا الصخرة وضع روسهما فناما. آپ ایک جگہ پہ پہنچے, وہاں پتھر پہ سر رکھ کے لیٹ گئے اور نیند آ گئی. فانصرب الحوت في المقتل. اب وہ مچھلی جو تھی زنبیل میں زندہ ہو گئی. فخرج منه فسقط في البحر فاتخذ سبيله في البحر سربا. وہ مچھلی دریا میں چلی. فامسك الله عن الحوت جريه الماء. اللہ کی شان ہے کہ جہاں جہاں گزرتی گئی تو گویا اللہ نے پانی کا جریان جو تھا اس کو بھی روک دیا اور مچھلی کے لیے راستہ بنتا گیا. فصار عليه مثل الطاق. ایسے جیسے پھٹا بن جائے. فلما استيقظ نسي صاحبه يخبره بالحوت. اب جب نیند کھلی تو حضرت یوشع بتلانا بھول گئے. فانطلقا بقیت یومهما وليلتهما. اب دونوں چلتے گئے, وہ دن جو تھا وہ بھی گزر گیا, ساری رات کا سفر بھی ہو گیا. صبح کو حضرت نے ناشتہ مانگا. حتی اذا کان من الغد. جب صبح ہوئی. قال موسیٰ لفتاہ. آپ نے اپنے ساتھی سے فرمایا آتنا غداءنا لقد لقینا من سفرنا لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. فلم یجد موسیٰ علیہ السلام تجاوز المکان الذی امرہ اللہ بہ. اس سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تکان نہیں ہوئی, لیکن جب منزل گزر گئی تو یہ بھی اللہ کی حکمت تھی کہ تکان ہوئی اور آپ نے مانگا. اس کے بعد فرما نے قال لو کتب قال لو فتح ہوا. آپ کے ساتھی نے کہا ارائیت اذ اوینا الى الصخرت فانی نسیت الحوت وما انسانیہ الا الشیطان ان اذکرہ والتغریب فی البحر عجبا. قال وقال الحوت سربا. پر موسیٰ بتاؤ عجبا کہ مچھلی کے لیے تو راستہ بن گیا اور موسیٰ علیہ السلام اور یوشع کے لیے عجب ہو گیا کہ کیسا مچھلی چلی گئی اور کیسا راستہ بن گیا. فقال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. قال فرجع موسیٰ علیہ السلام انتهيا الى الصخرة. اپنے پاؤں کے نشان پہ واپس لوٹے اور ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے ایک پتھر کے پاس. فَإِذَا رَجُلٌ مُسَجَّنٌ بِثَوْبٍ. وہاں جا کے دیکھا کہ ایک بندہ کپڑا لپیٹ کے سویا ہوا ہے. وَسَلَّمَ عَلَيْهِ مُوسَىٰ وَقَالَ الْخِضْرُ أَنَّىٰ بِأَرْضِكَ السَّلَامُ. موسیٰ علیہ السلام نے جب سلام عرض کیا تو اس زمین میں بھی سلام کہاں سے آ گیا, کون ہے سلام کرنے والا. فَقَالَ أَنَا مُوسَىٰ. آپ نے فرمایا میں موسیٰ. فَقَالَ مُوسَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ. اچھا موسیٰ جی بنو اسرائیل کی طرف نبی بنا کے بھیجا کہ انہوں نے کہا ہاں میں. قَالَ أَتَيْتُكَ لِتُعَلِّمَنِي مَا لَمْ تَشْتَ. اور موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا میں اس لیے حاضر ہوا ہوں کہ آپ مجھے اس علم میں سے جو اللہ نے آپ کو علم دیا ہے علم سکھائیں. قَالَ إِنَّكَ لَن تَسْتَطِيعَ مَعِيَ الصَّبْرَ. حضرت خضر نے فرمایا کہ حضرت آپ نہ سیکھیں, آپ میرے ساتھ رہ کے صبر ہی نہیں کرتے, کیونکہ اصولی بات ہے کہ علم تشریعی کے اپنے احکام ہیں اور علم تقویمی کے اپنے احکام ہیں, تو ان پہ صبر کرنا پھر آسان بات تو نہیں ہوتی. یا موسیٰ انی علی علم من علم اللہ علمنی لا تعلم انت وان ترى من علم اللہ لا علم ہو. انہوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام اللہ نے آپ کو علم دیا ہے جو مجھے نہیں دیا اور اللہ نے مجھے علم دیا ہے جو تمہیں نہیں دیا,
تو جب علم نہیں ہوگا تو پھر گزارا تو بڑا مشکل ہوگا نا. آپ کا علم الگ ہے اور میرا علم الگ ہے. آپ کے علم کا تعلق جو ہے وہ ظاہر سے ہے اور میرے علم کا تعلق جو ہے وہ امور باطن اور تقویمیات سے ہے. تو شریعت تو ظاہر کو دیکھتی ہے. اب ایک آدمی مسجد سے نکلے گا تو ہر دیکھنے والا کہے گا ماشاءاللہ اچھا آدمی مسجد سے آ رہا ہے, اب پتہ نہیں وہ جیب کاٹنے گیا تھا, پتہ نہیں وہ لوگوں کی جوتے چرانے گیا تھا, لیکن مسجد سے جو آ رہا ہے. کوئی آدمی شراب خانے سے نکلے گا لوگ کہیں گے شرابی, حالانکہ ہو سکتا ہے وہ بیچارہ نصیحت کرنے کے لیے گیا ہو, کسی کو سمجھانے کے لیے گیا ہو, لیکن بظاہر حال جو ہے وہ شریعت تو ظاہر کو دیکھے گی. اب باطن کے علوم جو ہیں وہ تو اللہ جانتے ہیں نا کہ والدی کیا کیا حال ہے. اس کے بعد جناب فرماتے ہیں والسلام اللہ علیہ فقال موسیٰ ستجدنی انشاء اللہ صابرا ولا آسی لک امرا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ مجھے انشاءاللہ صبر کرنے والا پائیں گے اور میں آپ کی کبھی نافرمانی بھی نہیں کروں گا. اس لیے علماء نے لکھا کہ علم حاصل کرنے کے لیے دو چیزوں کی ضرورت ہے, ایک صبر اور ایک کبھی اپنے استاد کی نافرمانی نہ کرنا. کیونکہ اگر صبر نہیں ہوگا علم نہیں آئے گا, استاد کا نافرمان ہوگا تب بھی فائدہ آپ نہیں ہوگا. اللہ مغفرت کرے. بڑے زمیندار تھا, زمینداروں کی اولاد تو, لیکن اللہ نے شوق دیا دینی علم پڑھا تھا, لیکن وہ ہمیشہ یہ بس کہہ رہے تھے صاحب نے فرمایا ایسا نہ کہا کرو ورنہ علم سے محروم ہو گیا, کوئی علم سے محروم ہو گیا. اللہ اکبر. ہمارے اپنا ایک عزیز سا رشتے دار تھا وہ بھی فوت ہو گئے اللہ مغفرت کر. اتنا ذہین ذکی, اللہ نے اتنا ذہن دیا تھا, ذکا دیا تھا, حافظہ دیا تھا کہ مشکل سے مشکل سبق جو ہے نا جی وہ سبق میں بیٹھے کھیل رہا ہوتا تھا لیکن سبق یاد ہوتا, مشکل سے مشکل مسئلہ استاد نے بیان کیا فوراً. لیکن اس بیچارے کو بھی یہ مرض تھی اللہ باپ کو, مولویوں کو کیا آتا ہے, ان سے تو میں زیادہ بڑا ہوں. جن کے پاس پڑھتا تھا نا, کیونکہ ذہین تو تھا نا, تو وہ مطالعہ کرتا تھا, کتابیں دیکھتا تھا. اب استاد نے کتاب نہیں دیکھی تھی, اب ضروری تھوڑا ہوتا ہے کہ استاد ساری کتابیں دیکھ کے آتے ہیں. تو وہ نئی نئی کتابیں دیکھتا, مطالعہ کرتا, جوان آدمی تھا. استاد بوڑھے ہو جاتے ہیں, کتاب پڑھانی ہے, ضرورت کی چیز دیکھ لی, سبق پڑھا دیا. ان مولویوں کو کیا آتا ہے. میں جب علم سے فارغ ہوں گا تو پھر میں دیکھوں گا کہ ان مولوی کیا, میرے تو استاد کو بھی کچھ نہیں آتا, اس سے تو زیادہ مجھے آتا. تو ایک دن استاد نے فرمایا, انہوں نے کہا کہ ایسی بات نہ کیا کرو, تم علم سے محروم ہو. بالکل وہی ہوا, علم چھوڑ دیا, پھر پولیس میں چلا گیا. کہاں عالم کہاں پولیس, وہاں کوئی افسر وفسر بن گیا, پھر وہاں سے نکل گیا, پھر پتہ نہیں کیا ہو گیا. اس بیچارے کو میں نے تو ایک دفعہ دیکھا, اللہ معاف کرے, بیچارہ یہ بالکل عبرت کی ایک مثال. کیا ہو گیا؟ بس وہی تکبر مار گیا, اس کی سزا ہے بھگت رہا. پھر انگریزی کا استاد بن گیا, کیا پتا نہیں کیا کیا چیز. تو اس لیے ہمیشہ یاد کریں کہ اگر علم حاصل کرنا ہے, ایک تو آدمی صبر کرے اور لگا رہے اور لگا رہے اور چھوڑے, اور دوسرا یہ ہے کہ اپنے جس استاد سے علم حاصل کرے اس کی نافرمانی. استاد انسان ہے, ان سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں, وہ فرشتے ہوتے ہیں. بھول گیا, کوئی ترجمہ غلط کر گیا, کوئی قول غلط بیان کر گیا, انسان. تو ایسے حالات میں اپنے اساتذہ کی نافرمانی نہ ہو اور ہر حال میں ادب. اور جن لوگوں نے اپنے بڑوں کا ادب کیا ہے نا جی, ہر کے خدمت کرد و مخدوم شد. جس نے کسی کی عزت کی اور خدمت کی اور جوتے اٹھائے اور اپنے اساتذہ کی فرما برداری کی, وہ لازماً ایک نہ ایک دن عزت کے مقام پہ پہنچے. اصل دعا بھی وہی ہوتی ہے,
جب استاد والدین بزرگ کوئی شیخ کوئی بوڑھا گر رہا تھا آپ نے پکڑ لیا اس کے منہ سے دعا نکل گئی بس وہ کام کر گئی. وہ دعا جو کسی کے دل سے نکل کہ بس آپ نے کوئی خدمت کر دی تو بس اللہ تبارک و تعالیٰ. میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود فرماتے ہیں حضرت کشمیری رحمۃ اللہ علیہ جب قادیانیت کا مقدمہ لڑنے کے لیے بہاول پور آئے, مقدمہ بہاول پور بڑا تاریخ میں مشہور مقدمہ, تو والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے جوان تھے ماشاء اللہ, اللہ نے سیت قوت طاقت دی کہ جب الحمدللہ مقدمے کا فیصلہ ہو گیا قادیانی شکست کھا گئے اور حضرت واپس جا رہے تھے تو ریلوے اسٹیشن پہ جب پہنچے تو گاڑی جو ہے وہ دو گھنٹے یا تین گھنٹے لیٹ ہو گئے. اب جہاں حضرت کشمیری بیٹھے ہوں اتنا بڑا محدث تو ہزاروں علماء, والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہمارے وہ فقر کا دور تھا, غربت کا دور تھا, میں نے جو اوپر گرم کپڑا لیا ہوا تھا وہ بھی پھٹا ہوا تھا, اس میں چاکیاں لگی. تو والد صاحب نے دیکھا کہ حضرت بیٹھے ہیں ویٹنگ روم میں اور کھچا کھچ کمرے اور میدان بھرے ہوئے ہیں. والد فرماتے ہیں میں ایسا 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 راستہ بناتے بناتے بڑی مشکل سے حضرت کے قریب پہنچا اور جا کے میں نے حضرت کو مٹھیاں بھرنی شروع کی. جوانی کی طاقت حضرت فرماتے ہیں حضرت کا وجود مبارک بھی ایسا تھا جیسے پتھر کو دبا رہا ہوا. سردیوں کی موسم تھی, فرماتے ہیں میں پسینہ پسینہ اتنا زور لگایا اور حضرت بھی بے تکلفی سے کبھی یہ ہاتھ دے دیں کبھی یہ ہاتھ دے دیں کبھی ٹانگ پھیلا دیں, میں لگا ہوں دوبارہ. گاڑی آ گئی, سب حضرات گاڑی میں چلے گئے. حضرت کیونکہ فرسٹ کلاس میں تھے فرسٹ کلاس میں چلے گئے, حضرت میں آپ تو تھرڈ کلاس میں تھے وہ ٹکٹ بھی مشکل سے ملا تھا. تو تھوڑی دیر گزری بھرا ہوا تھا تھرڈ کلاس کا ڈبا اور پھنس پھنسا کے اندر ہم داخل ہوئے تو حضرت مولانا محمد صادق صاحب تھے رحمۃ اللہ علیہ بہاول پور کے بڑے علماء, مولانا محمد صادق, مولانا محمد عبید اللہ شیخ الجامعہ, غلام محمد گھوٹوی رحمۃ اللہ علیہ, مولانا احمد علی رحمۃ اللہ علیہ, بڑے لوگ. اللہ اکبر, ان کو اللہ نے اتنے علوم سے نوازا تھا کہ کوئی تصور ہی نہیں کہ اس سرزمین نے کیسے کیسے چاند پیدا کیے. تو فرماتے ہیں کہ وہ پلیٹ فارم سے زور زور سے پکارے ہیں بولی خیر امت کس ڈبے میں ہو, بولی صاحب کس ڈبے میں ہو, بولی صاحب کس ڈبے میں ہو. جب میرے قریب آئے تو میں پھنسا ہوا اندر, میں جان بچا کے نکلا, میں کہا کہنے کا حضرت بلا رہے. میں آیا حضرت فرسٹ کلاس کے ڈبے میں بیٹھے تھے, گاڑی کھڑی تھی کیونکہ پسنجر گاڑی تھی اور وہ سما سٹا جنکشن تھا, آدھا آدھا گھنٹہ پونا پونا گھنٹہ لگتا. تو حضرت ایسے بیٹھے ہوئے تھے, میں سلام کیا, کہنے لگے خیر محمد میرا دل چاہتا ہے کہ تمہیں کوئی وظیفہ بتلاؤں پڑھنے کے لیے, لیکن میں جانتا ہوں تم مدرس آدمی ہو, تمہیں پڑھنے پڑھانے کا عشق ہے, تم وظیفے نہیں کرو گے, اس لیے تمہیں وظیفہ نہیں بتاتا. بولنا میرا دل کرتا تھا کچھ بتاؤں گا. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ تم نے مجھے دو گھنٹے آرام پہنچایا ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ تمہیں ہمیشہ آرام کرے. اور دوسرا تمہارے لیے وظیفہ یہ ہے کہ سفر ہو, حضر ہو, گھر ہو, کہیں ہو, اللہ کے قرآن کی ایک آیت کا ترجمہ اور بخاری شریف کی حدیث کا ایک حدیث کا ترجمہ پڑھا دیا کرو. کہ لوگ ہوں نہ ہوں, کوئی آدمی ہو نہ ہوں, دو بندے ہوں دو لاکھ بندے ہوں, یہ وظیفہ ہے تیرا, بس تو مدرس آدمی ہے, تمہیں اور وظیفہ نہیں کرے گا تو. بس ٹھیک,
تو مولانا محمد صادق مرحوم نے رحمت اللہ علیہ میں نے دیکھا، میں نے زیارت کی، کیا لوگ تھے مجھے یاد ہے، ان کے اور بھائی تھے مولانا محمد شاکر صاحب، وہ بہت بڑے دریا علم تھے، مجھے یاد ہے میں چھوٹا تھا، والد صاحب نے فرمایا جی وہ مکی صاحب کو شوق ہے چڑیا گھر دیکھنے، کہتے ہیں اچھا میں لے جاتا ہوں ان کے دکھانے، میری انگلی پکڑ کے لے گئے تو مجھے دکھایا یہ شیر ہے اور یہ دیکھو بندر ہے، یہ دیکھو ریچھ ہے، دکھا اتنا بڑا عالم ہے، انگلی پکڑ کے بچے کے ساتھ سے رہا. بڑے لوگ تھے، اللہ ان کی قبروں پہ کروڑوں رحمتیں فرمائیں. تو حضرت مولانا محمد صادق صاحب نے کہا کہ حضرت مہربانی فرمائیں کہ یہ جو وظیفہ آپ بتا رہے ہیں نا مولوی خیر محمد صاحب کو، جتنے علماء کھڑے ہیں سب کو اجازت دے دیں. آپ نے فرمایا نہیں، خاصۃ لہو صرف اس کو اجازت. ایک اور عالم نے کہا حضرت اتنے دریا میں کیا کمی آ جائے گی، آپ سب کو اجازت دے دیں مہربانی فرمائیں. حضرت نے سر اٹھایا، فرمایا کہ یاد رکھو 2000 علماء میں سے اور تو کسی کو یہ ہمت نہیں ہوئی کہ میری آ کے خدمت کرے اور مٹھیاں بھرے، اس کو علم کا تکبر مانے نہیں ہوا، تم تو متکبر بن کے کھڑے رہے سارے. اور میں جانتا ہوں یہ تم سب سے زیادہ بہتر حدیث پڑھاتا ہے، اور میرا شاگرد بھی نہیں، اس کو تو اپنے مولوی ہونے نے نہیں روکا کہ یار میں بھی تو عالم ہوں، حدیث پڑھاتا ہوں، میں جا کے کیوں مٹھیاں بھروں، میں کوئی طالب ہوں. تم لوگوں کو تو مانے رہا اپنے علم کا تکبر. اور دوسرا دیکھو، تم لوگوں نے شیروانیاں اور کراکلیاں اور ٹوپیاں اور واسکٹیں اور پتہ نہیں کیا کیا پہنے ہوئے، غریب کا دیکھا ہے اوپر کے کپڑے کو بھی ٹاکیاں لگی ہوئی، اور یہ تم سے زیادہ محدث ہے، زیادہ عالم ہے اور زیادہ پڑھانے والا ہے، بس اس کے لیے اجازت ہے، اب کوئی بات نہ کرے، بس سب تمہارے خاموش. تو والد صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ بیٹا بس جس دن حضرت نے فرمایا اسی دن سے ہم نے وظیفہ بنا لیا کہ قرآن کی ایک آیت کا ترجمہ بھی پڑھانا ہے اور بخاری شریف کی ایک حدیث کا ترجمہ پڑھا. پہلے بس وہ اللہ جانے اس میں کیا اللہ کی طرف سے حکمتیں تھیں کہ بس اللہ نے دریا رزق کے دریا دروازے کھول دیے کہ کہاں وہ میرا فقر اور کہاں اتنا بڑا زمیندار بن گئے. وہ نے بس پتہ نہیں مجھے کہ کہاں سے آتا تھا، پھر ایسے دروازے کھل گئے کہ جیسے زبردستی رزق دوڑ دوڑ کے گھر آ رہا. سوچا بھی نہیں ہوتا، کبھی خیال بھی نہیں ہوتا تھا کہ اتنا اللہ ہمیں دے دے گا، ہم اتنے بڑے آدمی ہو جائیں. فرمایا اس قرآن حدیث کی برکت ہے کہ ہم پڑھاتے رہے، اللہ راضی ہو گیا. اور حضرت عرفات میں بھی بیٹھے ہوتے نا تم ترجمہ شروع کر دیں، اس دلفہ میں بھی بیٹھے ہوتے وہیں بھی ترجمہ پڑھا رہے، مینا بھی بیٹھے ہوتے وہیں بھی ترجمہ پڑھا، سفر حضر میں پھر حضر سے چھوڑا کبھی نہیں جائے. ارے میں بس بھائی ہمارا تو وظیفہ یہی قرآن حدیث ہے، اور ہم سے نہ چلے ہوتے ہیں، نہ ہم سے ایک ٹانگ پہ کھڑا ہوا جاتا ہے، نہ ہم سے تسبیحاں کھینچی جاتی ہیں، نہ ہم سے کوئی ذکر شکر ہوتے ہیں، بس ہمارا تو یہی وظیفہ بتلا دیا شیخ نے، ہم لگے ہوئے ہیں قرآن پڑھا رہے ہیں حدیث پڑھا رہے ہیں. اللہ تبارک، اصل بات وہ ہوتی ہے جو کسی کے دل سے نکلتی ہے، اس لیے ہمیشہ اللہ والوں کو راضی کر کے ان کے دل سے دعا لینے کی کوشش کیا کریں. یہ تو اچھا جی حضرت دعا کر رہا ہے، اس نے کہا اچھا آپ بھی میرے لیے دعا کر رہے ہیں، نہ اس نے کرنی ہے نہ اس نے کرنی، ایک رسم ہو گئی ہے کہ حضرت دعاؤں میں یاد رکھا، میں کہا حضرت آپ بھی دعاؤں میں یاد رکھا، کون کس کو یاد کرتا ہے جی، کوئی کسی کا بلا دینا. وہ چلا گیا، وہ بھی چلا گیا، وہ بھی بھول گیا. اچھا دونوں نے فرض پورا کر دیا، اللہ مغفر لجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات، سب کو اللہ بخش، بس وعدہ تو پورا ہو گیا نا، سب کے لیے دعا تو ہو گئی. یہ دعا، دعا وہ ہے جو اندر سے نکلے، جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی.
بات یہ ہے کہ وہ اندر وہ کب نکلتی ہے؟ جب کسی کو راضی کرو گے، جب کسی کی خدمت کرو گے، جب اپنے آپ کو مٹا دو گے تو اللہ تمہیں اونچا کر دیں، جب تم اپنے آپ کو اونچا کرو گے اللہ نیچے کر دیں۔ یہ اللہ کا بھی فیصلہ ہے، من تواضع للہ رفعہ اللہ، جس نے اللہ کے لیے تواضع اختیار کی۔ باقی یہ ہوتا ہے نہیں، کبھی کبھی آدمی مثلا اکڑ جاتا ہے، یہ بھی بزرگوں کا فرمان ہے کہ آگے اگر آگے تمہارے کوئی متکبر ہے، کوئی اکڑ والا ہے تو اس کے آگے اکڑ جاؤ، وہ علماء کو حقیر نہ سمجھے، وہ علماء کی توہین نہ کرے کہ یہ کیا ہے یار مولوی ملا، ایسے لوگوں کے سامنے بالکل اکڑ جاؤ، ان کو پتہ لگے کہ ان کی قیمت کیا ہے۔ اسی لیے بال بزرگ کہتے ہیں نا کہ التکبر عند المتکبرین، جو ہے نا متکبرین کے سامنے، جیسے دیکھو نا جنگ میں، حالانکہ فخر کرنا منع ہے لیکن جب دشمن کا مقابلہ ہو تو حضرت علی کیسے میدان ہے، تو سمتنی امی حیدر آ فرماتے ہیں پتہ ہے میری ماں نے میرا نام حیدر رکھا تھا، آؤ میرے مقابلے۔ تو اس وقت یہ وقت وقت کی بات ہے، تو علماء کا یہ کام نہیں ہوتا کہ دنیا داروں کے سامنے ذلیل ہو جاؤ، دنیا داروں کے سامنے پیچھے ہے حضرت، ہے حضرت، کیا حضرت، اللہ نے تمہیں علم دیا ہے وہ کیا ہے؟ دنیا تو طوائفوں کے پاس بھی ہوتی ہے، دنیا تو کنجروں کے پاس بھی ہوتی ہے، دنیا تو قارون کے پاس بھی تھی، دنیا تو فرعون کے پاس بھی، دنیا تو شداد کے پاس بھی، تم تو محمد مدنی کے بارے میں ہو۔ العلماء ورثۃ الانبیاء، عالم جو ہے وہ نبی کا وارث ہوتا ہے، تو اگر تم بڑے آدمی کے سامنے جھکو گے تو تم نے حضور کے علم کی توہین کی، اللہ ذلیل کر دے۔ ہمیشہ یاد ہے، کبھی عالم کو کسی دنیا دار کے سامنے نہیں جھکنا چاہیے۔ میں نے عرض کیا تھا حضرت طاہر اللہ شاہ بخاری کی خدمت میں ایک مل والا ملنے گیا، حضرت مفتی زین العابدین بھی فوت ہو گئے، اللہ ان کی قبر پہ کروڑ رحمتیں فرمائیں۔ بڑے اللہ والے ساری زندگی تبلیغ دین میں گزار دی، اللہ ان کی محنتوں کو قبول فرمائیں۔ فرمایا کہ میں لے گیا کہ اگر شاہ جی کا تعارف ہوگا تو کوئی شاہ جی کی خدمت کر دیں گے، شاہ جی کے فقر کا دور تھا، تو حضرت السلام علیکم کیا حال ہے، اس کے بعد توجہ ہی نہ کی۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے پھر یاد دلایا، پھر حضرت نے توجہ نہ کی۔ پھر تیسری دفعہ میں نے عرض کیا کہ حضرت یہ ہمارے فیصلہ آباد کے ہیں، بڑے مل والے ہیں، آپ سے ملنے آئے ہیں، تو آپ نے فرمایا مفتی صاحب کوئی دل والا لایا کرو میرے پاس، لے جاؤ ان مل والوں کو، میرا کیا تعلق ہے ان مل والوں، میرے پاس جب لاؤ تو کوئی دل والا لایا کرو، مل والے لے جاتے ہو، ملے تو کافروں کے پاس، بڑی بڑی سب سے بڑی ملیں جو ہیں وہ تو کافروں کے پاس، سب سے بڑی ملیں جو ہیں وہ تو یہودیوں کے پاس، سب سے بڑی ملٹی نیشنل کمپنیاں جو ہیں ان کے ہیڈ جو ہیں وہ تو یہودی ہیں۔ یہ کون سی کوئی عزت کا مقام ہے یا کوئی مقام ہے؟ مقام تو وہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں تیرا مقام، کہ اللہ راضی ہو جائے اور تیری زبان سے وہ کام لے جو اللہ کے دین کے اللہ نے اپنے اللہ والوں سے لیا، بس اس پہ شکر کیا کرو کہ درس نصیب ہو جائے، قرآن نصیب ہو جائے، حدیث محمد مصطفیٰ نصیب ہو جائے، اللہ کے گھر کا طواف نصیب ہو جائے، نماز جام مسجد میں جماعت کے ساتھ نصیب ہو جائے، شکر کرو کہ اللہ مجھ پہ راضی ہے، آج مجھے گھر آنے دیا۔ ہمیں تو بھائی سچی بات یہ ہے کہ میں تو خیر ویسے بھی کوئی دو ڈھیلے کا آدمی ہوں، ٹکے کا آدمی بھی نہیں ہوں، ہمیں تو یہی تجربہ ہوا ہے کہ جب کبھی کسی بڑے آدمی کی دعوت کھائی نا، یا نماز گئی یا کچھ کیا، ہمیں تو یہی سلا ملا ہے، اللہ جانے پتا نہیں کیا ہوگا، کوئی وجہ ہوگی ذرا، یہ کوئی ہماری بزرگی سزرگی تو ہے نہیں، نہ میں بزرگ ہوں نہ میں کبھی خیال کیا کہ میں بزرگ ہوں۔ اس لیے ہمیشہ ہم دو چیزیں جو موسیٰ علیہ السلام نے کہیں کہ ستا جی دونی ان شاء اللہ صابرن ولا اعصی لک امرا، حضرت میں صبر کروں گا انشاءاللہ اور کبھی نہ فرمانی نہیں کروں گا کسی حکم مقام میں، لیکن حضرت خضر نے بھی سمجھا دیا، فرمایا فائن تب
قطعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. حضرت خضر نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام اگر میرے ساتھ رہنا ہے تو پھر پوچھنا نہیں، میرے ساتھ رہنا ہے نا تو پھر خاموش رہنا ہے، سوال شوال نہیں کرنا جب تک میں خود نہ بتاؤں. بڑی بڑی سخت حکم ہے نا جی کہ بولو نہیں، یہ تو سب سے بڑا مشکل مسئلہ ہے. جس دن اس زبان پہ کنٹرول کر لو نا سمجھو انشاءاللہ جنت مل گئی. کہتے ہیں جی کہ ایک حدیث میں ہے کہ حضور کے وصال کے دن ایک سفید ریش کبھی ہے کل حسین و جمیل شخص آیا اور جنازہ مقدس کے پاس پہنچا اور رویا اور صحابہ سے تعزیت کی اور چلا گیا، تو حضرت ابو بکر حضرت علی نے فرمایا کہ یہ خضر ہیں. یہ تو قول ہے حضرت ابو بکر علی کا، حدیث تو ہے ہی نہیں اور یہ قول بھی کچھ صحیح نہیں. کہتے جی مجھ سے ظہر اور عصر کی نماز جو ہے وہ چھوٹ جاتی ہے، ہر روز دونوں میں 6 بجے پڑھ لیتا ہوں، نیند غالب ہوتی. ماشاءاللہ ڈیوٹی میں تو نیند نہیں آتی تمہیں جہاں سے 2000 تنخواہ ملتی ہے، اللہ کے کام سے نیند آتی ہے. حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی جمع بین الصلاتین، کوئی وجہ ہے کوئی سفر ہے، یہ تھوڑا ہے کہ تم روز سوتے رہو اور 6 بجے دونوں نمازیں پڑھنی ہوں. پھر ایسا کرو کہ 6 بجے میرے خیال میں ساری ہی پڑھ لو، جیسے شیعہ ہے نا یہ بھی 4-5 کٹھی پڑھ لیتے ہیں، ان کے ہاں بھی مسئلہ بڑا آسان ہے. شام کو عشاء کے بعد آتے ہیں حرم شریف میں، فجر سے پہلے پہلے 5 نمازیں پڑھ کے چلے جاتے ہیں. تو تم بھی میرے خیال میں انا للہ تو اللہ کے دین سے مذاق ہے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، اور حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی، خاص طور پہ عصر کی نماز کی تو اتنی تاکید ہے، اللہ معاف فرمائے. کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ جس آدمی نے عصر کی نماز ضائع کی کانما فطر اہلہ ومالہ، گویا اس کا آل اور مال برباد ہو. خدا کا خوف کرو، نماز اپنے وقت پہ پڑھو، نیند آ جاتی ہے. یہ جو ہے نا جی کہ حملۃ العرش جو ہیں تو ان کی یعنی اتنا لمبا جثہ ہوگا، اللہ عالم کیونکہ ملائکہ ہم نے دیکھے نہیں. جو صحیح حدیث میں آ جائے آمنا باللہ، جو نہ آئے تو اللہ بھی جانے اللہ کا کام. اب دیکھو نا حضور نے فرمایا کہ سبتل افق، کہ جب جبریل نے پر کھولے تو سارا آسمان زمین بھر گیا. تو حضور نے فرمایا جبریل تم سے بھی کوئی بڑا فرشتہ ہے؟ فرمایا حضور میرے تو 600 پر ہیں، میکائیل کے تو 5000 پر ہیں. یہ اللہ کا نظام ہے. نماز وتر اگر 3 رکعت پڑھیں گے تو 2 وتر جو ہے رکوع کے، ہاں رکوع سے پہلے آپ دعائیں قنوت پڑھیں گے. میرا بھائی ان جھگڑوں میں نہ پڑھو، اگر تمہیں مسئلے کی تحقیق کرنی ہے تو ایسا کریں کہ آپ سنن نسائی ہے، ابن ماجہ ہے، مصنف ابن ابی شیبہ ہے، مصنف عبد الرزاق ہے، جتنی سیاہ کی کتابیں ہیں ان کا کتاب قیام اللیل جو ہے وہ پڑھو. جب ساری حدیثیں پڑھو گے تو انشاءاللہ سمجھ آ جائے گی تمہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کوئی اپنا مذہب یا دین نہیں بناتے، وہ بھی تابع ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ایک آدمی نے غسل سے پہلے وضو کیا لیکن کپڑا باندھا ہوا نہیں تھا اور پھر غسل کر لیا تو کیا وضو ہو گیا؟ جب غسل ہو گیا تو وضو کیوں نہیں ہو گیا؟ یعنی اللہ نے کچھ عقل بھی تو دیا ہے نا، اس کو تھوڑا استعمال کر لیتے. اگر غسل ہو جاتا ہے تو وضو کیوں نہیں ہو جاتا؟ لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ آدمی حمام میں بھی ہو تو ادب کا تقاضا ہے کہ کپڑا باندھ کے نہیں. لیکن اب ادب کہاں گیا؟ اب تو گھر میں بغیر کپڑوں کے پھرتے ہیں لوگ، تو آپ حمام کی باتیں کرتے ہیں.
کہتا جی کہ لوگوں کو کوئی آدمی اگر واز کرے اور پیسہ لے اگر وہ طے کرتا ہے تو حرام ہے. ایسا پیسہ لینا جو دین کے عوض ہو وہ حرام ہے. اگر لوگ آتے ہیں تبلیغ پہ آتے ہیں واز پہ آتے ہیں علماء آتے ہیں لوگ ویسے محبت سے دے دیتے ہیں کیوں آخر ان نے خرچہ کرنا ہے کرایہ ہے خرچ ہے اخراجات ہیں کہاں سے کریں گے وہ تو دو دن کے بعد بیٹھ جائیں گے. ہر دفعہ آدمی اپنے خرچے سے تو ٹکٹ نہیں لے سکتا ہے. بعض لوگ ہوتے ہیں جو طے کرتے ہیں کہ میں اتنے ہزار لوں گا وہ حرام ہے. سجدہ صحف صحف نہیں صحف جیسے عام سجدہ ہے اسی طرح سجدہ کیا جاتا ہے. کعبۃ اللہ کے اندر کیا ہے کچھ بھی نہیں تین ستون ہے اور کیا ہے تمہارا کیا خیال ہے اللہ بھی اندر بیٹھے. اللہ کا مقام تو عرش علا ہے. کعبہ کا معنی ابری ہوئی چیز. ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا کہ آج میرے ساتھ راول پنڈی نہ گئی تو میں طلاق دے دوں گا. بیوی راول پنڈی چلی گئی کوئی طلاق شراک نہیں کہا تھا دے دوں گا دی تو نہیں نا اور پھر وہ بھی چلی گئی بیچاری ڈر کے مارے. کہتے جی کہ طواف میں ہم کوشش تو کرتے ہیں لیکن نظر عورتوں پہ پڑتی ہے نظر جھکا لو بس اللہ کا یہی حکم ہے اتفاق سے جو نظر ہے وہ معاف ہے اس کے بعد نہ دیکھو نظر نیچے کر لو. میرے چپل گم ہو گئے بہتر ہے کہ جو باہر پڑے ہیں وہ نہ اٹھاؤ اگر اٹھائے ہیں تو واپس وہیں رکھ دو. حرم میں صفوں میں جگہ خالی رہ جاتی ہے یہ ہماری غلطی ہے پوری کرنی چاہیے اول فل اول فل پہلے پھر دوسری پھر تیسری. کہتے جی کہ ہمارے بر صغیر پاک و ہند میں تبلیغ کے نام سے محنت ہو رہی ہے بعض مخالفت کرتے ہیں تو ہر اچھے کام کی مخالفت تو ہوتی ہے. لوگوں نے انبیاء علیہ السلام کی مخالفت نہیں کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب دین لے کے آئے تو سارے مان گئے مخالفت تو ہوگی. جب مخالفت نہ ہو تو پھر حق کیسے ابھرے گا. کہتے جی کہ کیا سنتوں کی ہر رکعت میں یہاں سنتیں پڑھ رہے ہیں ہر رکعت میں فاتحہ بھی پڑھیں گے اور سورت بھی پڑھیں گے. ظہر سے پہلے جو چار رکعت سنت ہے وہ دو دو رکعت کر کے پڑھیں یا چار رکعت دونوں جائز ہیں. دو دو کر کے پڑھو جائز ہے چار کٹھی پڑھو جائز ہے. کہتے میں نے سنا ہے کہ طواف نماز کے حکم میں ہاں کس صلات ہے نماز کی طرح ہے یہ نہیں کہ نماز ہے. نماز میں تو بولنا منع ہے طواف میں بولنا جائز ہے. کہتے جی کہ نمازی اگر نماز پڑھے اور زبان کو حرکت دے لیکن آواز نہ نکلے حرف نہ نکلے نماز نہیں ہوگی. باقاعدہ ادا کرے الحمدللہ ہے کم از کم اس کو خود تو پتا ہو میں کیا پڑھ رہا ہوں. لوگ کہتے ہیں کہ وتر میں قنوت نہیں ہے دعائے قنوت وتر میں امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک واجب ہے اگر چھوٹ جائے تو سجدہ صاف کرنا پڑے گا اور باقی ائمہ کے نزدیک سنت ہے کبھی پڑا کبھی رہ گیا تو کوئی حرج نہیں. لڑکا لڑکی شادی کرتے ہیں قبیلے راضی نہیں پھر وہ کہتا ہے جرگا چھوڑ دو. وہ دل سے نہیں چھوڑتا زبان سے چھوڑا ہے چھوڑ دیا دل سے کیا فیصلے زبان سے ہوتے ہیں دل سے تو نہیں ہوتے. اگر زبان سے طلاق دے دی ہے ہو گئی. تراوی کی رکھاتے ہیں آٹھ بھی آٹھ آٹھ پڑھو بارہ پڑھو بیس پڑھو جتنا گول ڈالو اتنا میٹھا ہوگا. بیس پڑھو گے تو سارے حدیثوں پہ عمل ہو جائے گا آٹھ پڑھو تو باقی حدیثیں تو رہ جائیں گی. اب تمہاری مرضی ہے جتنا پڑھو. اگر دو رکعت جو رکعت طواف کی ہیں افضل ہے مقام ابراہیم کے پیچھے پڑھیں. اگر وہاں جگہ نہ ملے حتیم میں پڑھے. حتیم میں جگہ نہ ملے سارے مطاف میں پڑھے. نہ ملے سارے حرم میں جہاں مرضی آئے پڑھے. بھول جاؤ گھر جا کے پڑھ لو. علیہ السلام اور خضر علیہ السلام یوشا علیہ السلام ان کے ساتھ تھے. ہاں جی ساتھ تھے. ابھی پڑھ رہے ہو تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت ہے.
کہتے ہیں کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت علی کی پیدائش کعبے میں ہوئی ہے. چلو کیا اگر ہو گئی تو کیا ہو گیا, کعبے میں پیدائش ہو جائے چلو ایک فضیلت ہے, اچھی بات, کوئی مسئلہ نہیں. ورنہ کعبے سے مراد ہے حرم, کیونکہ حضرت علی کا گھر حرم میں تھا. کہتے جی کہ آپ کی سیرت النبی اور قصص الانبیاء اور خلفائے راشدین کے بعد البم ہاں منہاج مسلم کے نام سے بھی آ چکا ہے, اور دعا کریں ایک المرأة المسلمہ مسلمان عورت کے نام سے بھی انشاءاللہ آ جائے گا. کہتے جی کہ سفر میں ہیں اور مسجد قریب نہ ہو تو بیوی کے ساتھ جماعت ہو سکتی ہے؟ ہاں ہو سکتی ہے, لیکن بیوی کو امام نہ بنا دینا. آج کل ہر چیز میں لیڈیز از فرسٹ ہے نا, تو پتہ نہیں تم کہو چلو آج تم پڑھا دو کل میں پڑھا دوں گا. امام تو تم بنو گے, ویسے جماعت ہو سکتی ہے. اگر ہم مکان کی چھت پہ کھڑے ہیں اور آواز حرم کی آ رہی ہو تو نماز پڑھ سکتے ہیں؟ آواز تو ریڈیو رکھ لو تو تمہارے ملک میں بھی آ جائے گی. جب تک صفے نظر نہ آئیں, اتصال صفوف نہ ہو کر نماز نہیں ہوتی. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. لا اله الا العالمين عالم الاسلام سے اپنی رحمت نازل فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما, بے حیاؤں کو حیا عطا فرما, بے دینوں کو دین عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد عطا فرما, ان کی اولاد ہے ان کو صالح بنا, بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما, قرض داروں کو قرض عطا فرما, عالم اسلام کی حفاظت فرما, اس بلد الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین ہماری اولادوں پہ نسلوں پہ نسلوں کی نسلوں پہ رحمتیں فرما.